सरकार अलामा सैयद साहिब सज्जाद नकवी साहब आए जिक्र फिज़ार हुसैन मोहम्मद वाले मोहम्मद बयान फरमाएं। सरकार अलामा सैयद साहिब सज्जाद नकवी साहब। अपनी हैसियत अपनी शान को मद्देनज़र रखते हुए और आले मोहम्मद की असमत को मद्देनज़र रखते हुए बाआवाज़ बुलंद सलावत। अपनी अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए, इस आज़ाद खाने की तरवीज के लिए, आज़ादारी की तरवीज के लिए, आज़ादारों की हिफाजत के लिए, बीमारों की सेहत याबी के लिए, मकरूज़ीन के कर्ज की अदायगी के लिए, ज़हूर इमाम में ताजील के लिए, इमाम ज़माना का साया सरों पर कायम और दायम रहने के लिए बाआवाज़ बुलंद सलावत। अल्हम्दुलिल्लाह अला मा अनअमा व लहु शुक्रु अला मा अलहमा व सनाउ बिमा क़द्दमा मिन उमूमिन निअमन इब्तदाहा व सुबूते आलाइन व अस्दाहा। सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह मुतफ़द्दिलुन अला जमीइ मन यराहु व मुतफ़द्दिलुन अला जमीइ मन अंशाहु करीमुन व हलीमुन ज़ू अनातिन क़द वसिअ कुल्ल शैइन बिरहमतिहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम इफ्ताहन व अला औसियाइहि ला सियमा बक़ियतिल्लाहि फिल आरदीन रूही व अरवाहुल आलमीन लितुरावे मक़दमिहिल फ़िदा। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल अअला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम वश्कुरूली वला तकफ़ुरून। सलावत। नारे तकबीर। इज्तिमा हो चेलम का, मोमिनीन हो 67 टीवी के, और इतना ठंडा जवाब है ये कोई जोड़ नहीं बनता। मिल के नारे तकबीर, नारे रिसालत, हसनैन के नाना का नाम अजीम, मिल के नारे रिसालत, नारे हैदरी, जज्बे ईमानी का इजहार, मिल के नारे हैदरी, हुसैनियत नहीं, नेकियों से प्यार करते हुए मिल के हुसैनियत, यजीदियत, बुराइयों से नफरत करते हुए मिल के यजीदियत। एक दफा मिल के हुसैनी सलवात पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। शुक्र है उस परवरदिगार का जिस परवरदिगार ने हमें हुसैन जैसा अजीम इमाम अता किया। सरसठ टीवी वालों, गो कि ये मेरा पहला मौका है आपकी ज़ियारत का, मगर आपकी तारीफ मैं सुन चुका हूँ, लिहाजा उसी तारीफ को मद्देनज़र रखते हुए बग़ैर किसी तमहीद के मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ इन जुमलात के साथ करने चला हूँ कि तमाम हम्द है उस अल्लाह के लिए कि जिस अल्लाह ने अपनी हम्द के लिए मोहम्मद, जिस अल्लाह ने अपनी हम्द के लिए मोहम्मद, अपनी बुलंदी के लिए अली, अपनी इस्मत के लिए फातिमा,
اپنے حسن کے لیے حسن اور سب ملا کر خود کو منوانے کے لیے حسین بھیجا۔ سلامت رہیے، میری توقع سے زیادہ آپ نے استقبال کیا ہے۔ چلے میں پھر کنجوسی کے بغیر اگلا جملہ آپ کی حسین سماعتوں کی نظر کرنا چاہتا ہوں کہ شکر ہے اس اللہ کا جس اللہ نے ہمیں اتنے عظیم راہبر دیے کہ جنہوں نے وحشی کو انسان، انسان کو مسلمان، مسلمان کو سلمہ بنا دیا، جنہوں نے وحشی کو انسان، انسان کو مسلمان، مسلمان کو سلمہ بنا دیا۔ کیسے راہبر دیے؟ جنہوں نے بے زر کو دیکھا تو ابو زر کر دیا، جنہوں نے بے زر کو دیکھا تو ابو زر کر دیا، بے مال کو دیکھا بے لال کر دیا، مجبور کو دیکھا مختار کر دیا، جنہوں نے منکروں کو دیکھا فنار کر دیا، ہم سب کو دیکھا تو آزادار کر دیا۔ مل کے بھائی یہ شکر ہے، شاہد بھائی، کاشف بھائی، یہ شکر ہے اللہ کا کہ جس اللہ نے ہمیں اتنے عظیم امام عطا کیے۔ میرے ساتھ میں امامہ ہے، میں اپنی ذمہ داری کو سمجھتا ہوں، میں چیلنج کے ساتھ ایک بات کرنے چلا ہوں۔ جائیے، آپ مجھ سے زیادہ تاریخ سے واقف افراد ہیں، مجھ سے بہتر پڑھنے والے سننے والے افراد ہیں۔ تاریخ انسانیت میں مسلمانوں میں موجود مسالک کو دیکھیے، مکاتب کو دیکھیے، فرقوں کو دیکھیے، ان میں موجود گروہ دیکھیے۔ جب آپ ان کا مطالعہ کریں گے آپ کو نظر ہی آئے گا کہ ان کو ایسے ایسے عجیب راہبر ملے کہ اپنی زندگی کے اختتام پر اتنے غیر مطمئن تھے کہ کسی نے کہا کاش میں جانور ہوتا، کسی نے کہا حسینیت سننے آئے نا، مجھے حکم کیا ہے حسین اور حسینیت پر پیغام دینا ہے۔ اتنے غیر مطمئن تھے کہ کسی نے اپنی زندگی کے اختتام پر کہا کاش میں جانور ہوتا، میرا حساب نہ ہو سکتا۔ کسی نے کہا کاش میں درخت کا پتا ہوتا، میرا حساب نہیں ہو سکتا۔ دنیا والوں پھر شکر کیا کرو کہ اللہ نے تمہیں حسین کی شکل میں اتنا عظیم راہبر دیا ہے جو اتنا مطمئن تھا کہ اصغر جیسا بیٹا بھی دیا، اکبر جیسا بیٹا بھی دیا، سب کچھ قربان کروانے کے بعد سر کو سجدے میں رکھ کے کہہ رہا تھا ماذا وجد من فقدک ومن الذی فقد من وجدک۔ میرا اللہ جس نے تجھے پا لیا اس نے کھویا کیا ہے، اور جس نے تجھے پا لیا اس نے پایا۔ لہٰذا میں نے اپنی گفتگو کے لیے اور حسینیت کے پیغام کے لیے قرآن مجید فرقان حمید سورہ بقرہ آیت نمبر 152 کو سرنامہ کلام قرار دیا ہے۔ اس آیہ مافی ہدایہ میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہے ہیں فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ۔ تم میرا ذکر کرو، سلامت رہیے، تم میرا ذکر کرو،
میں تمہارا ذکر کروں گا. بھائی بہت بیدار مجمع، خدا کی سماعتوں کو تا ظہور امام سلامت رکھے. یہ ہاتھ اٹھتے رہے اور نجف کے والی کی دہلیز پہ جا کے لگے. اللہ نے کہا اپنے بندے کو، یاد رکھیے گا دو چیزیں ہیں، کہنے والا کون ہے اور کس سے کہا جا رہا ہے. کہنے والا اللہ ہے اور قائل اپنے بندے سے رہا ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ اے میرا بندہ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا. مگر اللہ نے کہا میرا بندہ یاد رکھنا تم میرا ذکر کرو گے اپنی حیثیت کے مطابق. بھائی یہاں پہ بولیں گے تو مجھے پتا چلے گا کہ 67 ٹی وی کا معیار کیا ہے. اللہ نے کہا تم میرا ذکر کرو گے اپنی حیثیت کے مطابق، میں تمہارا ذکر کروں گا اپنی حیثیت کے مطابق. میرا بندہ تم میرا ذکر کرو گے جہاں جہاں تک تمہاری حد ہوگی. میں تمہارا ذکر کروں گا جہاں جہاں میری حد ہوگی. تم میرا ذکر کرو گے اپنے پیمانوں پہ، میں تمہارا ذکر کروں گا اپنے پیمانوں پہ. اب میں نے یہ دیکھنا چاہا کہ تاریخ انسانیت میں ہمیں کوئی ایسی مثال نظر آئے جس نے عشق توحید کے سمندر میں ڈوب کر ذکر الہی کیا ہو. اب میں تاریخ کے اوراق کو پلٹانے لگا اور اوراق کو پلٹاتے ہوئے میں پہنچا 10 محرم 61 ہجری میدان کربلا میں. مجھے ایک انسان ایسا نظر آتا ہے جو اپنا سب کچھ قربان کرنے کے بعد کہہ رہا تھا سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ، سبحان ربی الاعلی و بحمدہ. یعنی ایک انسان اس اوج پہ جا کر ذکر توحید کر رہا ہے. اب دیکھنا یہ تھا کہ اللہ اپنے وعدے کو کیسے پورا کرے گا. اب میں نے دوبارہ سے تاریخ کے اوراق کو پلٹانا شروع کیا. اب جیسے جیسے اوراق کو پلٹایا مجھے نظر ہی آیا جیسے جیسے زمانہ بڑھتا چلا گیا ذکر حسین بھی بڑھتا چلا گیا. جیسے جیسے زمانہ بڑھتا چلا گیا ذکر حسین بھی بڑھتا چلا گیا. بھائی ہماری آنکھوں نے دیکھا بڑے بڑے بادشاہ آئے، انہوں نے کہا ہم حسین کی زیارت پہ نہیں جانے دیں گے. بھائی وہ بادشاہ مر گئے، حسین زندہ باد رہا. ہماری آنکھوں نے دیکھا کہ بادشاہوں نے شرطیں لگائی اگر 2 بیٹے رکھتے ہو ایک بیٹا ذبح کرواؤ پھر حسین کی زیارت پہ جانا. ہماری ماں نے ایک بیٹا دیا، حسین کی زیارت کو ترک نہیں کیا. پھر بادشاہوں نے شرطیں لگائی اگر 2 بازو رکھتے ہو ایک بازو قلم کرواؤ پھر زیارت عباس پر جانا. عباس کے جوانوں نے ایک بازو دیا اور عباس کی زیارت کو ترک نہیں کیا. میں کہتا ہوں میری دعا ہے اللہ آپ کو لے جائے 40 پہ کربلا. جب کربلا جاؤ نا تو ذکر حسین اور ذکر توحید کا اتنا خوبصورت منظر نظر آئے گا کہ زبار حسین کے روزے کے گرد ایسے منڈلاتا ہے جیسے پروانے شمع کے گرد منڈلاتے ہیں. اس لیے کہہ رہا ہوں جو سب لٹا کے شکر کا سجدہ ادا کرے بس ہے جہاں میں اب وہی شاہ مشرقین اور زیر خنجر حسین بولے لبیک یا خدا. ہر کوئی اب پکارے لبیک واقف ہو. یہ ذکر حسین ہے جو کسی دور میں رکا نہیں، پر رک نہیں سکتا. کیوں؟ سنو کہ جملہ قبول کرو کہ جملہ ذکر حسین پابندیوں میں جکڑا نہیں جا سکتا. ذکر حسین رک نہیں سکتا، ذکر حسین ختم نہیں ہو سکتا. کیوں؟ بھائی جس کے ذکر کی حفاظت کا ذمہ خدا لے لے،
जिम्मा खुदा ले ले, उसके जिक्र को भला कौन रोकेगा। और याद रखिएगा, अल्लाह ने कहा हुसैन तूने मेरा जिक्र किया है, अब मैं तेरा जिक्र ऐसे करूंगा कि बादशाह आएंगे तुझ पर पाबंदियां लगाएंगे, तेरे जिक्र पर पाबंदियां लगाएंगे। भाई देखिए, हमारे मुशाहिदे की बात है, हमारे मुशाहिदे की बात है। तारीख में अगर 3 चीजें मिल जाएं, तवज्जो कीजिएगा, तारीख में अगर 3 चीजें भाई मिल जाएं तो तारीख इंसानियत में से किसी भी बड़ी से बड़ी हस्ती का नाम मिटा सकती है। पहली चीज का नाम है हुकूमत, तवज्जो, पहली चीज का नाम है हुकूमत, दूसरी चीज का नाम है माल, तीसरी चीज का नाम है प्रोपेगेंडा। ये 3 चीजें अगर मिल जाएं तो तारीख इंसानियत में से किसी भी बड़ी से बड़ी हस्ती का नाम मिटा सकती है। मगर ये करम है ज़हरा के लाल का कि तारीख इंसानियत में हमने ये भी देखा कि बड़ी बड़ी हुकूमतें आई, बड़े बड़े माल खर्च हुए, बड़े बड़े प्रोपेगेंडे होते रहे, मगर हुकूमतें खर्च हो गई, बादशाह मर गए, झूठी हदीसें पढ़ने वाले अपनी अपनी कब्रों के जहन्नुमों में चले गए। मगर ज़हरा का लाल हुसैन कल भी जिंदाबाद था, हुसैन आज भी जिंदा। बंदगी के देश में सबसे बड़ा हुसैन है, बंदगी के देश में सबसे बड़ा हुसैन है। खुदा के लिए क्या से क्या करता रहा हुसैन। लोग तो कहते हैं किबरिया को लपेट, किबरिया को विकेलो करके लपेट। मिल के भाई, मिल के लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, नारे हैदरी। तो ये जिक्र है। अच्छा, मेरा बाप से सवाल है, मेरा आपसे सवाल है, बड़ा खूबसूरत सुन रहे हैं। मेरा बाप से सवाल है, ये जो जिक्र हुसैन रोकते हैं, पाबंदियां जो लगाई जाती हैं, ये जो FIRs काटी जाती हैं, अच्छा चलो एक जुमला आ गया, मैं कह दूं ये जो बिल पास किए जाते हैं, भाई ये हमारा इफ्तिखार है कि हमने बिल वालों को माना ही नहीं है, हमने उनकी चौखट पे सर झुकाए नहीं जिनका एहतराम बिलों के जरिए से करवाया जाए। हमने जुमला जुमला हमने बिल वालों को नहीं माना, हमने दिल वालों को। बिल वालों को हमने माना ही नहीं, मयार ही नहीं, मयार ही नहीं है। इज्जत का मयार कल भी दिल था, आज भी दिल है। उमवियों का, अब्बासियों का, माज़रत अब्बासियों का आखिरी खलीफा, तवज्जो, अब्बासियों का आखिरी खलीफा मुअत्तसिम बिल्लाह जब इराक के सफर पर निकला, सामर्रा काज़मैन से गुजरा, इसने देखा कि रोज़े आबाद हैं, दुआएं मांगने के लिए अज़ादार ज़फ़ार आ रहे हैं, मन्नतें मांगने के लिए ज़फ़ार आ रहे हैं, रोज़े बड़े बेहतर अंदाज में आबाद हैं। इसका ये ज़हन था, जब मैं अपने बड़ों की कब्रों पे जाऊंगा यही मंजर होगा। अब इस सोच को लेकर ये अपने बड़ों की कब्रों पर गया। जब गया ना, देखा जानवरों ने डेरे बना रखे थे, जानवरों ने डेरे बना रखे थे, भाई जानवरों ने डेरे बना रखे थे। इसके मुशीर ने पूछा, बादशाह हुकूमतें आपकी रही, माल आप खर्च करते रहे, बंदे आपके बिकते रहे, मगर नाम उनका जिंदा है जिनको आप मारते रहे, जिनको कैद करते रहे। वजह क्या है? अरबी का एक मकूला है, अशरफो तुरफो बिल आदा। शर्फ वो है जो दुश्मन की ज़बान से निकले, शर्फ वो है जो दुश्मन की ज़बान से निकले। जब उसने कहा ना बादशाह वजह क्या है, बादशाह कहने लगा बात ये है कि हमारे बड़ों ने लोगों की गर्दनों पर हुकूमत की है, इनके बड़ों ने लोगों के दिलों पर हुकूमत। हुकूमत की है और इनके बड़ों ने लोगों के दिलों पर हुकूमत की है।
یہ ذکر حسین. اچھا آپ کا سوال پہ آگیا, بیدار ہے نا, تھکے تو نہیں؟ اگر تھکے نہیں میرا جواب دے حیدری. میرا آپ سے سوال میرا یہ ہے کہ یہ جو ذکر حسین روکا جاتا ہے, یہ کیوں روکا جاتا ہے؟ بولیے میرے ساتھ, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے بھائی, زندگی جو ہے وہ حسین کا صدقہ رہے گی, ڈرنے کی ضرورت نہیں. بتائیے یہ جو ذکر حسین روکا جاتا ہے, کیوں روکا جاتا ہے؟ بھائی ذکر حسین اس لیے روکا جاتا ہے کہ جب جب ذکر حسین ہوگا یزیدیت کا چہرہ نظر آئے گا, یزیدیت کا کھلا ہوا آشکار چہرہ نظر آئے گا. یہی وجہ ہے, جملہ کہنے چلا ہوں, یزیدیت کا آشکار چہرہ نظر آئے گا, اور جب چہرہ نظر آئے گا تو ہمیں کھل کے لعنت ڈالنے کا موقع ملے گا, کھل کے لعنت ڈالنے کا موقع ملے گا. یہی وجہ ہے کہ کل کے یزید کا مسئلہ وجود حسین تھا, آج کے یزید کا مسئلہ ذکر حسین ہے. ذکر حسین ہے, ذکر حسین ہے. چلو یہی معیار برقرار رکھنا, نتیجہ دیتا ہوں, آج کے یزید کا مسئلہ ذکر حسین ہے. یہی وجہ ہے ذکر حسین کو روکا جاتا ہے, پابندیاں لگائی جاتی ہے. مگر فکر نہ کیا کرو عزادارو, کیوں؟ اس لیے کہ جس کے ذکر کو خدا بلند کرے اس کے ذکر کو کوئی ملا روک نہیں سکتا, کوئی ملا روک نہیں سکتا. بھائی دیکھیے, اللہ نے کہا حسین تو نے میری خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیا, حسین تو نے اصغر و اکبر جیسا بیٹا دیا, مگر حسین وقت تھا گزر گیا. میں خدا ہو کر وعدہ کرتا ہوں, نہ کسی نبی کے نام کی سبیل لگے گی, نہ کسی ولی کے نام کے جام پلائے جائیں گے. حسین جب بھی سبیل لگے گی نام تیرا ہوگا, جب بھی جام پلائے جائیں گے حسین نام تیرا ہوگا. بھائی اقبال نے کہا تھا نا, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. میں اقبال کے مریدوں سے کہوں گا, اگر اس شعر کا مصداق دیکھنا چاہتے ہو تو حسین کو نو کے سینہ پر, حسین کو نو کے سینہ پر, حسین کو نو کے سینہ پر قرآن پڑھتا دیکھو. یہی وجہ ہے شاعر کہتا ہے, شاہ ملوکیت کو خیالی بنا دیا, پھل لگ سکے نہ جس پر وہ ڈالی بنا دیا. کافر بھی نام رکھتا نہیں بچوں کا اب یزید, شبیر نے یزید کا گالی. شبیر نے یزید کو گالی بنا. یہ ذکر روکتے ہو, تم مٹ جاؤ گے, ذکر حسین نہیں مٹ سکتا, ذکر حسین نہیں مٹ سکتا. اچھا یہ دیکھیے, یہ اتنا بڑا ذکر ہے, اتنا بڑا ذکر ہے, میں بہت بڑا جملہ کہنے چلا ہوں, یہ اتنا بڑا ذکر ہے کہ اس ذکر نے تمام اذکار کو اپنے دامن میں سمیٹ لیا ہے. بھائی اب ہر بات پہ زور لگاؤں گا تو آپ داد دو گے, کچھ بات وزنی ہوتی ہے, زور نہ بھی لگے تو اس بات کے معیار پر آپ کو پہنچ جانا چاہیے. میں نے کہا یہ اتنا, آپ سلامت رہیے, یہ اتنا بڑا ذکر ہے کہ اس ذکر نے تمام اذکار کو اپنے دامن میں سمیٹ لیا ہے. چلو میں دلیل سے, کاشفی دلیل سے بات کرتا ہوں. دیکھیے آپ تمام مومنین مجلس میں آئے, اللہ آپ کو سلامت رکھے, یہ عزاداری کا سلسلہ سلامت رہے. آپ مجلس میں آئے, آپ سے کسی نے یہ پوچھا, جملہ دینے چلا ہوں, سر اٹھائیے گا, آپ سے کسی نے یہ پوچھا کہ کاشف بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں, تو آپ نے کیا کہا, میں مجلس حسین میں جا رہا ہوں. سلامت رہیے, جو پہنچے ان کو میرا سلام ہے, جو نہیں پہنچے میں نتیجے تک لے کر جاؤں گا. آپ نے کہا کہ بھائی میں مجلس حسین میں جا رہا ہوں. اب میرا یہ سوال ہے, کیا اس مجلس حسین میں فقط ذکر حسین ہوتا ہے؟ بھائی یہ وہ مجلس ہے جس مجلس میں ذکر اللہ کا بھی ہوتا ہے, ذکر رسول کا بھی ہوتا ہے, ذکر علی حیدر کرار کا بھی ہوتا ہے, ذکر اولیاء کا بھی
کہ حیدری حسین اتنا لجپال ذکر ہے، اتنا کریم ذکر ہے۔ اور یاد رکھیے گا بہت بڑا جملہ، اپنی خطابت سے بڑا جملہ آپ کی سماعتوں کی نظر کرنے چلا ہوں۔ یہ ذکر حسین کو اس لیے بھی روکا جاتا ہے کہ بھائی یہ ذکر حسین ہی ہے جس نے یزیدیت کو برائیوں کے ساتھ منسوب کر دیا ہے۔ یزیدیت کو برائیوں کے ساتھ منسوب کر دیا ہے۔ دیکھیے اللہ اکبر، بہت بڑا جملہ، معیار بلند کیجئے گا، اسی معیار پہ میرا ساتھ دیجئے گا انشاءاللہ۔ اگر حسینیت کی ٹھنڈک آپ کے دل میں پیدا ہو میرے لیے دعا ضرور کیجئے گا۔ آپ نے اتنا پیارا استقبال کیا ہے، سیالکوٹ سے یہاں تک آنے میں میری تھکت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ میں نے کہا یزیدیت کو تمام برائیوں سے منسوب کر دیا۔ یاد رکھیے گا واقعہ کربلا سے پہلے ہر برائی اپنے نام سے جانی جاتی تھی، ہر اچھائی اپنے نام سے جانی جاتی تھی، ہر برائی اپنے نام سے، ہر اچھائی اپنے نام سے، ہر برائی اپنے نام سے، ہر اچھائی اپنے نام سے۔ واقعہ کربلا سے پہلے جھوٹ جھوٹ تھا، فسق فسق تھا، غیبت غیبت تھی، زنا زنا تھا۔ واقعہ کربلا سے پہلے ہر اچھائی اپنے نام سے جانی جاتی تھی، سچ سچ تھا، نماز نماز تھی، روزہ روزہ تھا، حج حج تھا، زکات زکات تھی۔ مگر حسین نے ایک ایسا عظیم کارنامہ سر انجام دیا کہ کربلا کے بعد ہر برائی کا نام یزید ہو گیا، ہر اچھائی کا نام حسین۔ ہر برائی کا نام یزید ہو گیا، ہر اچھائی کا نام۔ یاد رکھنا آزادارو، اس ممبر پر بیٹھ کر اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے میں آپ سے ایک بات کہنے چلا ہوں۔ اطمینان رکھو، یہ ذکر کبھی روک لے گا نہیں، یہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ کیوں؟ بھائی اس ذکر کی حفاظت اور اس ذکر کو بلند کیا بی بی زینب نے۔ میں دلیل سے بات ثابت کروں گا، میں کچھی بات کرنے کا عادی نہیں۔ اس ذکر کو بی بی عالیہ نے بلند کیا، اور کہاں بلند کیا؟ دربار یزید میں۔ 67 ڈھیپی والوں، میرا آپ کے سامنے اپنے ان پیارے مومنین کے سامنے اے سی اور پنکھوں کے سائے میں اس چار دیواری کے اندر سیکیورٹی کے حصار میں علی پڑھنا اور ہے، دربار یزید میں علی پڑھنا اور ہے، دربار یزید میں علی پڑھنا اور ہے، دربار یزید میں حسین پڑھنا اور ہے۔ جب یزید نے کہا نا زینب ہم نے تمہارے بھائی کا نام ختم کر دیا، زینب ہم نے تمہارے بھائی کا گلا کاٹ دیا، زینب ہم نے تمہارا ذکر ختم کر دیا، اس وقت علی بیٹی اپنے بابا کے لہجے میں بولی یزید سن فقید قیدکا وسعو سعیکا والناصب چہدکا فواللہ لا تنہو ذکرنا ولا تمیتو وحینا ولا تدرکو عمدنا ولا ترحزو انت آرہا فہل رائیکا الا فند وعیامکا الا قدد وجمعکا الا عدد۔ بی بی نے کہا تو یزید سن، تو جتنی بجلیاں گرانا چاہتا ہے گرا، جتنے مسائل لینا چاہتا ہے دے، جتنی مصیبتوں میں مبتلا کرنا چاہتا ہے کر، مگر میں علی کی بیٹی ہو کر تیرے دربار میں تجھے زبان دے کر جا رہی ہوں، قیامت تک تیرا کوئی نام لیوا نہیں ہوگا۔ میرا حسین کل بھی زندہ باد تھا، حسین آج بھی زندہ باد، حسین آج زندہ باد، زندہ باد۔ بھائی یہی وجہ ہے ہم دنیا والوں کو کہتے ہیں دنیا والوں اگر قیامت تک ابدی زندگی چاہتے ہو تو تمہیں در حسین پر آنا ہوگا، اس لیے کہ حسین کا در وہ عظیم در ہے جو انسان کو ابدی زندگی عطا کرتا ہے،
चलो जुमला बदलता हूँ, आपने तवज्जो नहीं की, कोई बात नहीं, इससे बड़ा जुमला कहता हूँ। मैंने कहा हुसैन का दर वो दर है जो इंसानों को अपनी जिंदगी अता करता है। जुमला बदलता हूँ, हुसैन का दर वो दर है जो एक लम्हे में लानतुल्लाह को अलैहिस्सलाम करता है। अच्छा भाई, आजकल बड़ी बहस की जाती है कि यजीद रजी अल्लाह, यजीद, एक बात कहना चाहता हूँ, यजीद रजी अल्लाह, भाई आपके सामने है ना, आपके सामने की बात है, यजीद रजी अल्लाह, यजीद रजी अल्लाह, यजीद रजी अल्लाह। मैं कहता हूँ भाई, यजीद को रजी अल्लाह ना बनाना, इसलिए कि अगर यजीद को रजी अल्लाह बनाओगे तो बड़े सारे रजी अल्लाह शक में आ जाएंगे, आ जाएंगे, बड़े सारे रजी अल्लाह शक में आ जाएंगे। तो भाई अगर अबदी हया, अबदी जिंदगी चाहते हो तो तुम्हें हुसैन के दर पर आना होगा, हुसैन के दर पर आना होगा। और हुसैन का दर वो अजीम दर है जो इंसान को रजी अल्लाह नहीं, यार मुझे नहीं मालूम क्या सुन रहे हो, रजी अल्लाह नहीं अलैहिस्सलाम करता है। और अगर मिसाल देखना चाहो तो हुर को देख लो, मिसाल देखना चाहो तो हुर को देख लो। शायर कहता है ये अदना सा एजाज़े हुसैन इब्ने अली है, पलट के देखा तो वो मुजरिम भी बली है। एजाज़े हुसैन इब्ने अली है, पलट के देखा तो वो मुजरिम भी वली है। ये वो दर है जो इंसान को वली बना। और जहाँ पर दुनिया वालों को हमने कहा कि अबदी हयात चाहते हो, वहाँ पर हम तंबीह भी करना चाहते हो। दुनिया वालों, अगर हुसैन के दर को छोड़ के जाओगे तो जिल्लत तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी, जिल्लत तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी। तो कभी भी दूसरों की मोहब्बत में हुसैन के सामने न आना। क्यों? इसलिए कि हुसैन के सामने आने के लिए यजीद जितना हौसला चाहिए जो क़यामत तक के लिए लानत बर्दाश्त कर सके। यजीद जितना हौसला चाहिए। भाई आप तारीख का मुतालिया कीजिए, यजीद कोई छोटा खलीफा नहीं था। मेरे बुजुर्गान जो तशरीफ फरमाए हैं भाई साथ दीजिएगा, यजीद कोई छोटा खलीफा नहीं था। तारीख कहती है 28 अरब ममालिक के बराबर अकेले यजीद की हुकूमत थी। 28 अरब ममालिक के बराबर अकेले यजीद की हुकूमत थी। ये तो 1400 साल से आपकी लानत से पिट पिट के इतना सा रह गया है, आपकी लानतों से पिट पिट के इतना सा रह गया है। आइए हुसैन का जिक्र है जो हर यजीदियत के चेहरे को आश्कार कर देता है। मुहर्रम शुरू हुआ, तरह तरह की बातें, तरह तरह के ख्यालात, तरह तरह के फतवे लगाए जाते हैं कि भाई खुद ही मारा है, खुद ही रोते हैं। मेरा बेदार हो के साथ तो दो ना भाई, साथ तो दो ना। क्या कहते हैं, क्या ये आपके इलाके में नहीं कहा जाता? नहीं सुना कभी? कहा जाता है खुद ही मारा, खुद ही रोते हैं, खुद ही मारा, खुद ही रोते हैं। मैं आज 67वीं के इस हसीन इज्तिमा में ये बात 2 और 2 4 करके हाल करने चला हूँ। क्या कहते हैं? खुद ही मारा, खुद ही रोते हैं। मैं कहते चलो ठीक है, हमारा मकतब इल्म का मकतब है, हमारा मकतब दलील का मकतब है। हमारा मकतब क्या कहते हैं? नहनो अबनाउद दलील, हम दलील के बेटे हैं, हम इल्म के बेटे हैं। तुमने कहा कि हमने ही मारा है, हम खुद रोते हैं। अब अपनी बात पे कायम रहना, मेरा साथ दो। इमाम हुसैन को किसने मारा? मिल के बोलो भाई, किसने मारा? किसने मारा? किसने मारा? इसका मतलब ये है कि यजीद फिर हमारा हुआ। इसका मतलब ये है कि यजीद फिर हमारा हुआ। अब हमारी मर्जी है, हम 7 पुश्त नीचे से लानत शुरू करें या 7 पुश्त ऊपर। हम 7 पुश्त नीचे से लानत शुरू करें या 7 पुश्त ऊपर से। लेकिन जैसे ही हमने यजीद पर लानत की, उनका चेहरा बिगड़ गया। मालूम हुआ यजीद हमारा नहीं, यजीद उनका है।
چھوڑ کر کسی اور دروازے پہ نہ جانا۔ یہ سوشل میڈیا افراد کرنے والے میرے نوجوان بھائی بیٹھے یہ میری گواہی دیں گے، آج سے تقریباً 4 سال پہلے کراچی میں بہت بڑے اجتماع میں یزید رضی اللہ کے نعرے لگائے گئے، یزید زندہ باد کے نعرے لگائے گئے۔ میں کہتا ہوں جیسے ہی اس نے یزید زندہ باد کے نعرے لگائے اس کے اپنوں نے ہی اسے چھوڑ دیا تھا۔ وہ انسان ذلت کا استعارہ بن گیا، وہ انسان ذلت کی علامت بن گیا، اور میں کہا کرتا ہوں یہ عدل الہی کا تقاضا ہے، جو حسین جیسی عزت کو چھوڑ دے یزید جیسی ذلت اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ یزید جیسی ذلت اس کا مقدر۔ چلو عدل الہی پہ ایک بات کرنے دو، میں نے کہا عدل الہی کا تقاضا ہے بھائی، جب انسان میرٹ سے ہٹتا ہے تو انسان ذلت کا شکار ہو جاتا ہے۔ بھائی دیکھیے جنہوں نے اللہ کو میرٹ کی بنیاد پر رب نہیں نہ مانا، پھر ان کو کیسے کیسے عجیب رب ملے۔ میں نے کہا جب انسان عدل الہی سے ہٹتا ہے تو وہ ذلت کی پستیوں میں چلا جاتا ہے۔ بھائی جنہوں نے اللہ کو عدل کی بنیاد پر رب نہیں مانا وہ کیسی کیسی پستیوں کا شکار ہوئے کہ انہیں عجیب عجیب رب ملے۔ کسی نے چوہے کو اپنا رب مانا، کسی نہیں مانا، کسی نے چوہے کو اپنا رب مانا، کسی نے بلی کو اپنا رب مانا، کسی نے بھینس کو اپنا رب مانا، کسی نے سورج کو اپنا رب مانا، کسی نے ستارے کو اپنا رب مانا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان عدل الہی سے ہٹ گیا۔ عدل الہی میں بہت بڑا جملہ، اور علی حیدر کرار کی ولایت پہ بہت بڑا جملہ کہتے چلا ہو۔ بھائی جنہوں نے علی کو رب نہیں مانا انہیں عجیب عجیب رب ملے، کیونکہ عدل الہی سے ہٹ گئے۔ میں کہتا ہوں دنیا والوں تم علی کو نہیں مانتے نہ مانو، علی تمہارے ماننے کا محتاج ہی نہیں ہے، مگر یاد رکھنا جنہوں نے علی کو امیر المومنین نہیں نہ مانا ان کو پھر عجیب عجیب امیر المومنین ملے۔ کون امیر المومنین؟ یزید امیر المومنین، ولید امیر المومنین، مروان امیر المومنین، حشام امیر المومنین، شراب کے حوض میں غوطے لگانے والے امیر المومنین، 2 کی جگہ 4 رکعت پڑھانے والے امیر المومنین، 2 کی جگہ 4 رکعت پڑھانے والے امیر المومنین۔ میں کہتا ہوں جب امیر المومنین ایسے ہوں گے تو مومن بھی داعش جیسے ہوں گے۔ جب امیر المومنین ایسے ہوں گے، بات ہے نا جی میرے پاس تھوڑا سا، جب امیر المومنین ایسے ہوں گے تو مومن بھی داعش جیسے ہوں گے۔ اوہ اللہ اکبر۔ بھائی بہت قیمتی جملہ آ گیا، اپنی عظمت سننا۔ جنہوں نے علی کو امیر المومنین میرٹ پہ مانا پھر انہیں کیسا امیر المومنین بنا۔ جو کعبے میں آیا وہ امیر المومنین، جو کعبے میں آیا وہ امیر المومنین، جو زہرا کا شوہر بنا وہ امیر المومنین، جو رسول کی گود میں آیا وہ امیر المومنین، جو عالم قرآن بنا وہ امیر المومنین، جو حسنین کا بابا بنا وہ امیر المومنین۔ جو کون امیر المومنین؟ سر اٹھانا، کون امیر المومنین؟ وہ علی جو گلبن باغ صفا ہے۔ کون علی؟ میں امیر المومنین۔ میں نے کہا جنہوں نے علی کو میرٹ پہ امیر المومنین مانا ان کی پھر عزت افضائی ایسے ہوئی کہ وہ امیر المومنین ملا جیسے کمالات اس کو ملے کسی اور کو مل نہیں سکے۔ کون علی؟ علی گلبن باغ صفا، سرو دبستان وفا، خورشید برج انتزا، مقصود امر کن فقا، مانی حرف انما، صدف در ولایت، اشرف برج امامت، شاہ عرب، ماہ نجف، تنندہ عقل و نظر، بلندہ نفع و ضرر، مفتی احکام قدر، منشی دیوان قضا، نفس رسول مجتبہ، زوج رسول پارسا، قائم مقام مصطفیٰ، صاحب نصاب انبیاء، آلی
शाही इलम वाला हिमम शेर खुदा आजम अमीरुल मोमिनीन तौहीद का अमीर मीनार फतेह मुबीन कसरे हल्का कमाली आसमान लाफता का आफताब तुर्र जलो को शिमल गता का गोहरे यक्ता बुर्ज अंत मिन्नी ते मंजिलत हारूना मिन मूसा का कौकब तबिंदा अना मदीनतुल इल्म व अलीयुल बाबा के नूर से आरास्ता दरसगाह सलूनी का खतीब इल्म लदुन्नी का मुअल्लिम तख्ते अज़मत बुजुर्गी की ज़ीनत वासिलीन का सरदार कामिलीन का मकसद फलक इमामत का रोशन सूरज आलम लाहौर से वाकिफ़कार इंसानी मदारिस से बहरमंद सरचश्मा हिदायत का सरचश्मा फलूल जहाद का जामे अनवार जवामर्दी का मजहर किताब विलायत का दिमाचा किताब इनायत इलाहिया की तकसीम मालिक तुम वाला हो फहाजा अली मौला के साथ मकसूद मैं कहता हूँ जब अमीरुल मोमिनीन ऐसा होगा तो मोमिन भी सलमान जैसा सलमान जैसा होगा। भाई यही वजह है, आप सलामत रहे, आप आबाद शाद रहे। जब भी इंसान अदल इलाही को छोड़ देगा तो इंसान जिल्लत का शिकार हो जाएगा। और जिल्लत की इससे बड़ी निशानी क्या हो सकती है कि लोग कहते थे यजीद भी एक शहजादा था, हुसैन भी एक शहजादा था। भाई कहते नहीं कहते? पुराने अज़ादार बैठे क्या कहते हैं? यजीद भी एक शहजादा था, हुसैन भी एक शहजादा था। चलो आपने इससे पहले बड़े बड़े रंग में ये बात सुनी होगी, अब साइम नकवी की ज़बान से और मेरे रंग में इस बात को सुनिएगा। यजीद भी एक शहजादा था, हुसैन भी एक शहजादा था। मैं कहते तुम ठीक कहते हो, यजीद भी एक शहजादा था, हुसैन भी एक शहजादा था, मगर दोनों शहजादों में फर्क था। यजीद भी एक शहजादा, हुसैन भी एक शहजादा, मगर दोनों में फर्क था। एक जन्नत का शहजादा, एक जहन्नम। इसी मयार पे, इसी मयार पे, इसी मयार पे सलामत रहिए, सलामत रहिए। एक जन्नत का शहजादा, एक जहन्नम का शहजादा, एक जन्नत का शहजादा। मेरा साथ दो तो जुमले दूं। एक जन्नत का शहजादा, एक जहन्नम का शहजादा, एक ततहीर के आंगन में पला, एक निजासत के मरकज में पला। एक ततहीर के आंगन में पला, एक निजासत के मरकज में पला, एक बुग़्ज़ रसूल के साए में पला, दूसरा रसूल के सीने पे पला। जुमला इससे बड़ा, एक के दस्तरखान पर हराम ग़िज़ाएं आती, दूसरे के दस्तरखान पर जन्नत के खाने, दूसरे के दस्तरखान पर जन्नत के खाने आते। यही वजह है जब वलीद ने कहा था हुसैन मैं यजीद के लिए बायत लेना चाहता हूँ, इमाम ने कहा था बायत नहीं करूँगा। बायत क्यों नहीं करोगे? इमाम ने कहा था सुन, अना अहल बैतिन नबुव्वा व मादिनुर रिसाला व मख्तलफुल मलाइका बिला फतह अल्लाह व बिला यख्तिब व यजीदुर रजुल फासिकुल शारिबुल खम्र मुअल्लिम बिल फिस्क मिस्ली ला युबायु मिसला। इमाम ने कहा था मैं उसकी बायत नहीं करता, इसलिए कि हम नबूवत के घर वाले, हम नबूवत के
अपनी ज़बान के लफ्ज़ भी तोलो के शुक्रिया, अल्फाज बंदगी के भी खोलो के शुक्रिया, और देकर अजान जाने लगो जब मुअज्जिनो, जाते हुए हुसैन को बोलो के शुक्रिया। हुसैन की वजह से ये नाम। इमाम सज्जाद से किसी ने कहा था, मौला ये बताइए करबला में आपके बाबा जीते या यजीद जीता? इमाम ने कहा अभी अजान हो लेने दे, तुझे पता चल जाएगा कौन जीता कौन हारा। शायर कहता है ना पूछ वक्त की इन बेसबा किताबों से, सुनो अजान तो समझो हुसैन। मैं अपने आखिरी जुमलात पे आ गया, चूंकि मुझे आगे लाहौर पहुंचना है। बहुत खूबसूरत सुना, मौला आपकी समाअतों को सलामत रखे। देखिए क्या कहा, हुसैन यजीद के लिए बैअत लेना चाहता। अच्छा देखिए, यजीद इमाम हुसैन से बैअत क्यों लेना चाहता था? नबी अल्लाह अकबर, मौला आपको सलामत रखे, मौला आपकी ज़िंदगी करे। भाई आप मेरे जुमलात से पहले आप पहुंच गए, मौला आपकी समाअतों को सलामत रखे। तवज्जो, मैं आपके जुमलात को आगे बढ़ाता हूँ। क्यों बैअत लेना चाहता था? देखिए, जब सारे आलम इस्लाम ने बैअत कर ली थी, हुसैन ने नहीं की, उसे मसला क्या था? देखिए, मौलाना मौदूदी से किसी ने कहा कि मौलाना जब सारे आलम इस्लाम ने यजीद की बैअत कर ली तो हुसैन ने क्यों नहीं की? मौलाना ने कहा जुमला बदलो, अपनी अक्ल का इलाज करो। तुम्हारा सवाल ये होना चाहिए था जब हुसैन ने नहीं की तो आलम इस्लाम ने क्यों की? जब हुसैन ने नहीं की तो आलम इस्लाम ने क्यों की? अच्छा देखिए, ये 67 ही आरफ वाला इलेक्शन हो, कोई पार्टी, तवज्जो मैं फलसफा बताने चला हूं, कोई पार्टी जो पूरे पाकिस्तान की सीटें जीत जाए सिवाय एक आरिफ वाला की सीट के, तो उसे हुकूमत बनाने में मसला तो नहीं? भाई इधर ही होना, भाई इधर ही होना, बेदार होना। कोई जुमला कहना चाहता हो सिवाय आरिफ वाला की सीट के, तो उसे हुकूमत बनाने में कोई मसला नहीं होगा। लेकिन फिर भी अगर वो आरिफ वाला की सीट के पीछे पड़ जाए तो मतलब ये होगा इस सीट में कुछ खास है, इस सीट में कुछ, तवज्जो, इस सीट में कुछ खास है। जब सारे आलमे इस्लाम ने यजीद की बैअत कर ली थी तो उसे फिक्र क्यों थी? भाई यजीद को मालूम था हुसैन किसी आम शख्सियत का नाम नहीं, हुसैन किसी आम शख्सियत का नाम नहीं। चलो जुमला देने चला हूं, मैं कहता हूं आज के छोटे मोटे यजीदियों की कोई हैसियत ही नहीं। खुद यजीद की नजर में हुसैन सारे आलम इस्लाम से बदली था, सारे आलम इस्लाम से बदली था। अब मैं आपकी बात को आगे बढ़ाने चला हूं, जरा बेदार होइएगा। उसे मालूम था ये अकेले हुसैन की बैअत नहीं, ये 1.25 लाख अंबिया की बैअत है। भाई ज़ियारत वारिसा नहीं पढ़ते, अस्सलामु अलैका या वारिसा आदम सफ़्वतिल्लाह, अस्सलामु अलैका या नूह नबी नबील्लाह या नूह नजील्लाह। ए आदम सफ़्वतिल्लाह के वारिस, आप पर मेरा सलाम हो। ए नूह नबी अल्लाह के वारिस, आप पर मेरा सलाम हो। ए नूह नजी अल्लाह के वारिस, आप पर मेरा सलाम हो। ए इब्राहीम खलीलुल्लाह के वारिस, आप पर मेरा सलाम हो। उसे मालूम
अंबिया का वारिस है। बेदार होना हुसैन, आखिरी जुमला और ज़हमतें तमाम कर रहा हूँ। हुसैन अंबिया का वारिस है। कौन है हुसैन? उसे मालूम था हुसैन इंसानियत की शान है, हुसैन इंसानियत की शान है, आदमियत की आन बान है, कुरान नातिक है, हुसैन तमाम कमालात में फाइक है, हुसैन दीन है, हुसैन ईमान है, हुसैन अजमत है, हुसैन जलालत है, हुसैन इस्तिकामत है, हुसैन सब्र का कूहे गरा है, हुसैन सबू का बहरे बेकरा है, हुसैन रूहानियत की जान है, हुसैन इमामत की शान है, हुसैन जलवा रबूबियत है, हुसैन शुआए रिसालत है, हुसैन कुतुबुल किताब है, हुसैन उम्मुल किताब है, हुसैन कुरान मुबीन है, हुसैन इमाम मुबीन है, हुसैन अल्लाह का राज दुलारा है, हुसैन अली की आंख का तारा है, हुसैन फातिमा का नूरे नजर है, हुसैन हसन का बरादर है, हुसैन काबे का मुहाफिज है, हुसैन पनाहे दीन है, हुसैन बिनाए ला इलाहा इल्लल्लाह है, हुसैन जिसका जीना हुसैन, हुसैन जिसका मरना हुसैन, हुसैन जिसका जमाल अब्दी है, हुसैन जिसका कमाल अब्दी है। इसीलिए इकबाल ने कहा था हकीकत अब्दी है मुकाम शबीरी, बदलते रहते हैं अंदाज़े कूफी और शामी। मिल के बाबा से बुलंद सलावत अल्लाह। हकीकत अब्दी है मुकाम शबीरी, बदलते रहते हैं अंदाज़े कूफी और शामी। वो बैत लेके चाहता क्या था? वो चाहता ये था कि सामने नाम हो इस्लाम का, पीछे काम हो दुश्मनान इस्लाम का। चाहता ये था कि सामने नाम हो इस्लाम का, पीछे काम हो दुश्मनान इस्लाम का। अल्लाह अकबर। अच्छा ये बताइए कि इमाम हुसैन ने बैत कर ली? बताइए, नहीं बात? मिल के सलावत पढ़िएगा। फिर भी बाबा से बुलंद सलावत पढ़िएगा। सल्लल्लाहु मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले। नहीं ऐसे नहीं, मिल के बाबा से बुलंद सलावत। बताइए इमाम हुसैन ने बैत कर ली? क्या कहते हैं? करबला दो शहजादों की जंग थी, एक शहजादा जीत गया, एक शहजादा हार गया। मैं कहता हूं जाहिलो, जीतता वो है जिसका मकसद जीत जाए। आखिरी जुमला, जीतता वो है जिसका मकसद जीत जाए, हारता वो है जिसका मकसद हार जाए। यजीद का मकसद था बैत ले लूं, इमाम ने कहा था सर दे दूंगा, बैत नहीं करूंगा। इमाम ने सर दे दिया, बैत नहीं की। शायद कहता है दुनिया के सब यजीद इसी गम में मर गए, सर मिल गया हुसैन का, बैत नहीं। सर मिल गया हुसैन का, बैत नहीं। तो चाहता था मैं बैत ले लूं, इमाम ने बैत नहीं की। अच्छा उस जाहिल ने, तवज्जो आखिरी जुमला, उस जाहिल ने जब बैत न ले सका तो उसने इमाम को शहीद करना चाहा, उसने इमाम को मारना चाहा। भाई मैं कहता हूं यजीद जहां पर जालिम था वहां पर जाहिल भी था, इसलिए कि उसे मालूम नहीं था कि जालिम मौत दे सकता है, नाम नहीं मिटा सकता। आरिफ वाला वालों आखिरी जुमला, जालिम मौत तो दे सकता है, गर्दन तो काट सकता है, मगर नाम नहीं मिटा सकता, नाम नहीं मिटा सकता। उसने इमाम की गर्दन तो काट दी मगर नाम नहीं मिटा सका। दलील ये है कि नौ के सीना पर कुरान की तिलावत कर रहा है, नौ के सीना पर कुरान की तिलावत कर रहा है। ये हुसैन की फतह की दलील है। हुसैन ने सब कुछ कुर्बान कर दिया, दीन को बचा लिया।
اور اللہ نے کہا حسین تو نے میری خاطر دین کو بچایا ہے، جا میں تجھ سے راضی تو مجھ سے راضی، آج سے ہم نے اپنی رضائیں تیرے نام کر دی۔ کیا کہا تھا محسن نبی؟ اس نے کہا تھا سجدے میں خواب دی ہے کہ تعبیر کچھ کہے، قرآن دم بخود ہے کہ تفسیر کچھ کہے، نو کے سینہ سے عرش تلک خاموشی کو تو دیکھ، خالق کو انتظار ہے شبیر کچھ کہے، شبیر کچھ کہے، سب کچھ قربان۔ لیکن یاد رکھنا یہ دین ایسے نہیں بچ گیا، اس دین کو بچانے کے لیے حسین نے زینب کا پردہ قربان کیا۔ رونے آئے ہو مولا آپ کی عزاداریوں کو کہو۔ میری آپ سے دستخط گزارش ہے، جب بھی رویا کرو نا فقط مصائب سنا نہ کرو، مصائب کو محسوس کیا کرو، اس لیے کہ وقت آخر میرے مولا نے اپنے کسی اور کو یاد نہیں کیا، شیعوں آپ کو یاد کیا ہے۔ بی بی سکینہ روایت کرتی ہے میں اپنے بابا کی لاش کے قریب گئی، کٹی ہوئی گردن سے آواز آ رہی تھی شیعتی ما ان شربتم اسم ما ان فذکرونی او سمیتم بغریب او شہید فندبونی، او میرے شیعوں جب بھی ٹھنڈا پانی پینا مجھ حسین کی پیاس کو یاد کرنا، جب بھی کسی غریب کا ذکر سننا مجھ حسین کی پیاس کو ضرور یاد کرنا۔ لیتکم فی یوم عاشوراء آج جمیعاً تنظرونی، کاش تم کربلا کے میدان میں ہوتے، تم دیکھتے میں نے اصغر کے لیے پانی مانگا، ظالموں نے میرے اصغر کو پانی نہیں دیا، اجرکم من اللہ۔ میں بڑے اختصار سے گزروں گا میرے بھائی آگے۔ عزادارو جب یہ لٹا ہوا قافلہ کوفہ کے بازار میں پہنچا نا تو کسی نے پتھر مارے، کسی نے گرم پانی پھینکا۔ عزادارو اس عالم میں ایک مستور ہے جو اپنے گھر کی چھت پر بیٹھ کر آل محمد کی مظلومیت کو دیکھ بھی رہی تھی اور رو بھی رہی تھی۔ اس نے اپنی کنیز کو بھیجا، اس نے کہا کنیز جا کر ان قیدیوں سے نام پوچھ، ان کا وطن پوچھ، ان کا جرم پوچھ۔ اللہ جانے اتنے مظلوم قیدی ہے، جب سے بازار میں آئے ہیں نا میری آنکھوں سے آنسو نہیں رکتے۔ یہ کنیز آئی سید سجاد کے قریب آ کے کہنے لگی قیدی دور مکان کی چھت پر بیٹھ کر میری مالکن تمہاری مظلومیت کو دیکھ بھی رہی ہے اور رو بھی رہی ہے اور کہہ رہی ہے اپنا نام بتا، اپنا جرم بتا، اپنا وطن بتا۔ مولا سجاد نے کہا اے کنیز اپنی مالکن سے کہہ تو ہمیں پتھر کیوں نہیں مارتی، تو ہمیں پتھر کیوں نہیں مارتی، جو ماتم کرنے آئے ہو تو ہمیں پتھر کیوں نہیں مارتی۔ اس نے ایک ایسا جملہ کہا میرا مولا بازار میں تڑپ گیا، کہنے لگی تو نہیں جانتا میری مالکن مدینے والے سیدوں کی کنیز ہے، میری مالکن مدینے والے سیدوں کی کنیز۔ عزادارو جیسے ہی اس نے جملہ کہا امام نے کہا اپنی مالکن سے کہہ گھر میں بیٹھ کے میرا نام نہ بول، خود بازار میں آ۔ یہ مالکن بازار میں آئی، اس نے ایک جملہ کہا، سنو کہ جملہ میرے ماتمیوں تمہاری نظر جملہ، اس نے آ کر سید سجاد کے قریب ایک ایسا جملہ کہا میرا امام بازار میں خون رونے لگا۔ اس نے دونوں ہاتھوں کو جوڑا اور کہنے لگی قیدی بدماشوں کا ماحول ہے، میں زینب کی کنیز ہوں، مجھے زیادہ دیر بازار میں کھڑا نہ کرنا، مجھے زیادہ دیر بازار میں۔ عزادارو امام سجاد نے کہا اور میرا اللہ ہم اتنے غریب ہو گئے۔ عزادارو یہ کنیز گئی جناب زینب کے پاس، کہنے لگی وہ تو نام نہیں بتاتا، بتا تیرا نام کیا ہے۔ بی بی نے چھکی ہوئی گردن سے کہا آج کوفہ میں اور میرے بابا کی
میں نے عباس کو لڑنے کی اجازت نہیں دی وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلِبٍ يَنقَلِبُونَ وَآخِرُ دَعْوَانَا أَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ